लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर और उनके चाहने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, मैं हूं बासित अली और आप देख रहे हैं अमलियात की दुनिया। आज का हमारा पहला सबक चिल्ला क्या होता है, इसमें कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, इनके लिए एक मुकम्मल चिल्ला के बारे में, चिल्ला कुशी के अमूर के बारे में कम अज़ कम काफ़ी वीडियोस दरकार होंगी, काफ़ी वक्त दरकार होगा। तो इसलिए आज हम सिर्फ चिल्ला के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। बाकी चीज़ें जिनमें बुखूर, परहेज़ात, पढ़ाइयाँ, अमल की मुद्दत, कौन सा वक्त, जिन्नात, जादू या इस तरह के मरीज़ों के बारे में जो चिल्ले किए जाते हैं या किसी की हाज़िरी की जाए तो हाजिर चीज़ से गुफ्तगू, ये तमाम अमूर जो हैं इनके लिए अलग-अलग वीडियोस ज़रूरी है। अलग-अलग ये टॉपिक हैं, काफ़ी वसी टॉपिक हैं। तो इसके लिए जो मैंने सबसे पहली चीज़ चुनी है वो चिल्ला है। इसमें जैसे जैसे आगे इसके दर्जात आते जाएंगे मैं आपकी खिदमत में ऐसे ऐसे बयान करता जाऊंगा। तो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब मार दें और साथ बने हुए जो घंटी का निशान है उस पर भी मुक्का मार दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। तो चिल्ला से मुराद 40 दिन का ज़माना है, 40 दिन का एतकाफ़। आमलीन कामलीन के मुताबिक किसी ख़ास इबारत को ख़ास मुद्दत में ख़ास या मुकर्ररा तादाद में विर्द या पढ़ाई को चिल्ला कहते हैं। सूफिया के मुताबिक 40 दिन की गोशा नशीनी या नफ्स कुशी या रियाजत को चिल्ला कहते हैं। बाज़ के नज़दीक चिल्ला एतकाफ़ का नाम है। जिस तरह रमज़ान में आखिरी 10 रोज़े एतकाफ़ किया जाता है, लोग मसाजिद में दुनियादारी के हर फ़र्ज से जान छुड़ा कर मसाजिद में अल्लाह ताला के फ़राइज़ और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर अहद व इकरार करते हैं। मस्जिद में सोते हैं, फ़राइज़ मसलन फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा नवाफिल का एहतमाम करते हैं, साथ कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, अगर वक्त हो तो दुरूद शरीफ या कोई वजीफ़ा भी कर लेते हैं। तमाम तर वक्त मस्जिद में गुजारते हैं। दुनियादारी को तलाक दी हुई होती है। हर दुनियादारी के हर काम से बच जाते हैं या बचने की कोशिश करते हैं। घर वालों से दूर मुकम्मल परहेज़गारी की ज़िंदगी होती है। लेकिन अमलियात को मामूली नहीं समझना चाहिए, इसके बारे आगे आप सुन के परेशान हो जाएंगे। अमलियात वलायत की पहली सीढ़ी का नाम है या सीढ़ी का पहला जुज़ कह लें। अगर वलायत सीढ़ी है तो उसका पहला जुज़ अमलियात है। इसके मुतरादिफ अमलियाती चिल्ला में जब आमिल किसी आयत, इसम, इबारत को मखसूस तादाद में विर्द करता है तो उसको साथ दीनी अहकामात के अलावा परहेज़ात, बखूरात, वक्त यानी सात यानी कि अमल करने की मुद्दत या कोई ख़ास मखसूस मुद्दत होती है जिसमें वो अमल किया जाता है। नक़्लो हरकत का भी पाबंद होना पड़ता है, यानी कि उसको अपने घर वालों से तो एक बाज़ अमाल में मिलने की इजाज़त होती है लेकिन बाज़ में नहीं होती है। मुकम्मल एतकाफ़ की सूरत होती है लेकिन बाकी जो परहेज़ात, बखूरात होते हैं वो एतकाफ़ से अलग है। चिल्ला अमूमी तौर पर बड़े अमाल जिनकी तादाद 1.25 लाख या उससे ज़्यादा हो के लिए मखसूस है, लेकिन अमलियात में 3, 7, 11, 21 दिन के अमाल की रियाजत को भी चिल्ला कहा जाएगा। इसको समाल चिल्ला कह लें, छोटा चिल्ला कह लें, मिनी चिल्ला कह लें। यह काम बहुत ज़िम्मेदारी, एहतियात और ईमानी काम है। ये वो चीज़ है जिसमें इंसान अपने ईमान की बुलंदी तक तो पहुँचता ही है, साथ शैतानी ख़तरात या बद अरवा या लालच की वजह से बेईमानी के भी आला दर्जे पर फाइज हो जाता है। चिल्ला कुशी करते वक्त सबसे पहले पीर, उस्ताद, मुर्शिद की निगरानी या इजाज़त बहुत ज़रूरी होती है। आधा चिल्ला कुशी यही होती है कि इंसान की उस्ताद की थपकी हो और आगे अंधा मैदान हो, अंधा कुआं हो, आग का दरिया हो और आप उसमें कूद जाएं। एक चीज़ आपको नज़र भी नहीं आ रही और आप उसका मुकाबला करने जा रहे हैं, तो कोई तो चीज़ है जिसकी बिना पर, जिसकी ताकत के बिना पर, जिसके बलबूते पर आप उसका मुकाबला करने जा रहे हैं, तो वो है उस्ताद। और आगे अंधा मैदान हो और आप उसमें कूद जाएं। इसके बाद अमल की इबारत को बखूबी याद होना लाजमी, अपने उस्ताद से या जिससे अमल मिला है या किसी आयत या इसम का आप विर्द कर रहे हो, मुर्शिद से इजाज़त ली हो, तो उस इबारत को ज़बर ज़ेर या कोई पंजाबी या जिस ज़बान में भी हो तो आपको उसको मुकम्मल तौर पर
یاد کرنا ضروری ہے۔ آپ کو اپنا نام بھول جائے لیکن عمل کی عبارت نہ بھولے، تاکہ بعد ارواح جب عامل پر دعویٰ بولتی ہیں تو عامل حواس کھو کر عبارت عمل کو بھول جاتا ہے۔ یہ بات تھی، تبھی تو کہتے ہیں کہ عبارت عمل لازمی ہے۔ اپنا نام بھول جائیں لیکن عبارت کو نہ بھولیں، یا کم از کم تعداد کو بھول جاتا ہے، یا حصار توڑ بیٹھتا ہے، یا وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے، تو یہ سب باتیں عامل کی بربادی کی نوید ہیں۔ اس وقت استاد کی نگرانی کام آتی ہے، جب کچھ نہ بچے تو استاد کام آتا ہے اور عامل کی جان بخشی ہوتی ہے۔ اس کے بعد حصار کامل ہونا، یعنی آپ نے متعلقہ عمل کی رجت بد ارواح یا بیرونی مخفی دنیا کے حملوں سے بچنے کے لیے ایک قلعہ تیار کیا ہوا ہے جس کے اندر آپ محفوظ ہیں۔ جان کی ایمان ہے، حصار توڑ کر باہر نکلے تو یا تو پاگل پن یا سیدھا موت کے منہ میں۔ حصار توڑنا مطلب عمل کے دوران ڈر کر حصار توڑنا۔ ایک تو عمل کے اختتام پر حصار توڑا جاتا ہے، ہر روز حصار توڑنا لازمی ہوتا ہے، اس کا مخصوص طریقہ ہوتا ہے، وہ بھی آپ کی خدمت میں حصار والی ویڈیو میں بیان کروں گا۔ پرہیز کا بھی بڑا عمل دخل ہوتا ہے، پرہیز کے درجات ہوتے ہیں، کون کون سے پرہیز ہوتے ہیں، جلالی، جمالی، اس کے بعد ترک حیوانات، اس کے علاوہ بھی اور بہت سی قسمیں ہیں جو کہ پرہیز والے چیپٹر میں آئیں گی۔ اس کے بنا چلہ کشی بے معنی رہے گی، یہ لازمی امر ہے تاکہ آپ میں پاکی آئے، روحانیت آئے، نفس کشی ہو، نیند کم آئے۔ بھرے پیٹ یا لذیذ کھانوں سے عمل میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے، سستی کالی عامل کو گھیر لیتی ہے۔ آج آپ کو ایک پتہ کی بات بتاؤں، یہ وہی آپ کو بتائے گا جو چلہ کشی جس نے کی ہوگی، جو حصار کے اندر یا کسی ویرانے میں بیٹھ کے جس نے عمل کیا ہوا ہوگا، ستیہ ناس ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بھرے پیٹ یا زیادہ پانی پی کے گرمیوں کے دنوں میں عمل کرنے بیٹھیں گے تو آپ کو ایک تو لازمی پسینہ آئے گا، خاص کر حبس والے دنوں میں جب آپ کو پسینہ آئے گا تو مچھر آپ کو گھیر لیں گے اور اتنا تنگ کریں گے کہ آپ کو عمل بیچ میں ہی چھوڑنا پڑے گا۔ بھرے پیٹ یا لذیذ کھانوں سے عمل میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے، سستی کالی عامل کو گھیر لیتی ہے، بخور چلہ کشی کا ماحول بناتے ہیں، عامل کی اور جگہ کی نحوست کو ختم کرتی ہے۔ موکلات، جنات، خدام کو رستہ اور کھینچ لانے کا سفر بخورات کی وجہ سے ہی ممکن ہوتا ہے۔ یعنی کہ آپ سکول میں دیکھیں تو کلاس میں پڑھائی کا ماحول ہوتا ہے، کسی محفل میں جائیں تو محفل کا ماحول ہوتا ہے، تقریر میں جائیں تو تقریر کا ماحول ہوتا ہے، کسی جلسے میں جائیں تو جلسے کا ماحول ہوتا ہے، کسی فیشن شو میں جائیں تو اس کا علیحدہ ماحول ہوتا ہے۔ اسی طرح عملیات کا جو ماحول بنتا ہے وہ بخورات بناتے ہیں۔ اب تھوڑی میں اپنی فلسفی جھاڑ لوں۔ یہ بات پتے کی بات ہے کہ چلہ کشی کرنے کو کسی بھی انسان کو اللہ پاک نے حکم نہیں دیا، بلکہ یہ یعنی چلہ کشی انسان خود اختیار کرتا ہے، اس پھل کی خواہش میں جو اس کو چلہ پورا ہونے کے بعد ملنا ہوتا ہے۔ میرے خیال میں یہ بہت ہی غیر ضروری امر ہے، لالچ انسان کو برباد کر دیتا ہے، اس پھل کا نام لالچ ہے، اور یہی کچھ موجودہ عاملین جو ہیں ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اگر بنا لالچ کے چلہ کشی کی جائے تو عامل پارس بن جاتا ہے، وہ پتھر جو کسی کے ساتھ لگ جائے تو اس کو سونا بنا دیتا ہے، ہو کا عالم ہو جاتا ہے، ہر چیز اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرتا ہے، قدرت کے نظارے کرتا ہے، بیماروں کو ٹھیک کرنا، ناممکن کو ممکن کرنا، جنات، جادو یا اس طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں یہ تو معمولی بات ہے۔ مخفی مخلوقات پر اور عالمات، الویت و سفلیت، اس کا بھی علیحدہ ویڈیو میں آپ کو فرق بیان کروں گا۔ آپ نے کافی ویڈیوز میں یہ سنا ہوگا کہ میں بیان کرتا ہوں کہ اس کا تعلق عالم اسفل سے ہے، یعنی کہ زمین سے، اسفل نیچے کو کہتے ہیں، تو اس کا مکمل فرق قرآنی آیات کے ساتھ اور احادیث اور عاملین کاملین کے اقوال کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ خاص مرتبہ ملتا ہے، اگر کسی کی طرف نظر پھیرے تو اس کو فقیر سے شاہ بنا دیتا ہے، اجڑے ہوئے گھروں کو آباد کرنا اور بہت کچھ کر سکتا ہے۔ آپ اکثر دیکھتے ہوں گے کہ گدی نشینوں یا بڑے بڑے عاملین کاملین کے پاس لوگ حاضر ہوتے ہیں، ان کے پاس اپنی فریادیں رکھتے ہیں، گھریلو نہ جھگڑیں، طلاقیں، بربادی، رزق کی کمی یا کاروبار کی بندش، کاروبار نہ چل رہا ہو، جنات، جادو، اس طرح کے بے شمار کام۔ آپ اکثر گدی نشین کے پاس کچھ دیر بیٹھیں تو لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ وہ کیسی فریادیں لے کر حاضر ہوتے ہیں۔ تو یہ تمام کام ایک چلہ کشی کرنے والا جو پھل کی لالچ میں نہ ہو بلکہ اللہ کی رضا کے لیے کرے تو وہ یہ کام کر سکتا ہے۔
تو باقی چلہ کشی کے باقی امور کے بارے میں جیسا میں نے آپ کو بتایا، حصار وغیرہ، بخورات، پرہیزات، جنات، جادو یا اس طرح کے معاملات میں کیا کرنا چاہیے، حاضر چیز سے بات چیت کرنا، ان کی مکمل جو ڈیٹیل ہے اس کو ہم آنے والی ویڈیوز میں ڈسکس کریں گے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ میری صحت کے لیے کافی دعا کریں۔ اب بھی میرا گلا بیٹھ چکا ہے، میں کافی مشکل سے بول رہا ہوں۔ تو آگے آنے والی کافی ویڈیوز ہوں گی جو کہ میرے خیال میں کافی معلوماتی ویڈیوز ہوں گی، اور میں اعمال بھی آپ کو انشاءاللہ تعالی اس میں پیش کروں گا۔ تو ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو وہ آپ کو مل سکے۔